यही इब्राहिम खान आ रहा है पर्ची उठाते हुए। यही बात मैं आपको बताने वाला था, जो बहुत ही डिफ़िकल्ट बात है। एक पर्ची उठाई है, एक पर्ची उठाया, ये पर्ची उठा लिया। ये होता है इतबार, ये होता है यकीन। यहाँ पर कोई आदमी भी नहीं है, पर्ची वाला सिस्टम है, कोई आदमी यहाँ पर नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लोग यकीन भी करते हैं, इतबार भी करते हैं। लेकिन ये पर्ची एक ड्राइवर एक ही पर्ची का, एक ही चक्कर का एक ही पर्ची उठाते हैं। ये मेरे हाथ में पर्ची का जो शापर है या कागज़ है, यहाँ पर जो ड्राइवर हजरात है, जो हमारे भाई हैं, भतीजे हैं, जो ट्राली खाली करते हैं यहाँ पर एक पर्ची उठाते हैं। काम अल्हम्दुलिल्लाह एक नंबर करते हैं, चाहे घंटे में हो, लोडिंग में हो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ मिस्टर ख़ान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दुनिया की सैर। सबसे पहले आपको वेलकम करता हूँ अपने चैनल पे आने का, और साथ ही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहो खुश रहो, आबाद रहो और पुरअमन रहो। व्लॉग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। आज हम जा रहे हैं अपने एक्सवेटर मशीन के पास। आपको एक्सवेटर मशीन के विज़िट करवाते हैं, शेयर करवाते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इस वक्त पहुंच चुका हूं अपने एक्सवेटर मशीन के पास। ये आपको नज़र आ रहा है एक्सवेटर मशीन ट्राली को लोड करते हुए। ये सामने कैम खान पर्ची उठाते हुए। तो माशाल्लाह काम बहुत अच्छा स्टार्ट किया हमने। तकरीबन सुबह के तकरीबन 7:30 बजे हमने काम स्टार्ट कर लिया, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत सही जा रहा है। इसमें कोई मसला, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ़िलहाल। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सेट बाई सेट काम है। ये दूसरा ट्रैक्टर भी पहुंच चुका है इब्राहिम खान का, और ये प्लाट पहले भी हमने उठाया हुआ है। इस प्लाट में तकरीबन 500 या 600 चक्कर हमने निकाले हैं। अब ये प्लाट आपको नज़र आ रहा है, इसी प्लाट पर तकरीबन 200 या 250 चक्कर और निकल जाएंगे। ये प्लाट उस प्लाट के साथ एक लेवल करते हैं, ताकि एक प्लाट बन जाए और पानी का मसला भी ना हो और कोई प्रॉब्लम भी ना हो पानी लगाने में। तो फ़िलहाल अल्हम्दुलिल्लाह काम बहुत अच्छा स्टार्ट किया हमने, और बहुत अच्छा जारी है, बिल्कुल सेट बाय सेट। ये ट्राली को लोड करते हुए कैम खान जा रहा है उस प्लाट पर, बिल्कुल साथ ही प्लाट है। ये दरख्तों के इस साइड पर, दरख्तों के पीछे साइड पर प्लाट, उस प्लाट पे ट्राली खाली करते हैं। मैं आपको वो प्लाट भी दिखाऊंगा जहाँ पर ट्राली खाली करते हैं। आज हम आपको एक और मज़े की बात बताऊंगा, जो आपने कभी देखा भी नहीं होगा, कभी सुना भी नहीं होगा, और कभी ये काम हुआ भी नहीं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हमारे साथ कई दफ़ा इस तरह हुआ है। काम अल्हम्दुलिल्लाह हम एक नंबर करते हैं, इतबार के साथ करते हैं, और मसलन अच्छा काम करते हैं यकीन के साथ, ताकि कोई हमारे लिए कोई परेशानी ना हो। हमारे जो अपने लेबर भाई भतीजे हैं, सब एक साथ हम काम करते हैं, और यहाँ के जो लोग हैं जो हम काम करते हैं, हमारे पर इतबार भी करते हैं, हमारे पर यकीन भी करते हैं। अब मैं आपको एक मज़ीद मज़ेदार जो बात बताने वाला हूँ, वो आपको मैं इंशाल्लाह बताऊँगा। फ़िलहाल आप वीडियो को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ये ट्राली लोड करते हुए जा रहा है इस प्लाट पे। ये भाई जिसका हम काम करते हैं, ये मेरे बड़े भाई मोहम्मद अख्तर का बहुत यार दोस्त है, बहुत अच्छे ताल्लुकात है। इसके पहले भी हमने काम किया, तकरीबन 10 दिन या 15 दिन पहले हमने काम किया इसी प्लाट का। आज दोबारा हमको ये काम उसने दे दिया। बात ये सिर्फ आप काम अच्छे तरीके से करो, अपने नीयत से करो, अपने इंसानियत से करो, अपने इखलास से करो, क्योंकि हर काम नीयत से चलता है, इखलास से चलता है और इंसानियत से चलता है।
تو الحمدللہ یہ پلاٹ بھی ہم نے اٹھا لیا. اب یہ پلاٹ ہم اٹھا رہے ہیں جہاں پر یہ ایکسکیویٹر مشین کام پہ لگا ہوا ہے جو نظر آ رہا ہے آپ کو. تو انشاءاللہ میں آپ کو ایک مزیدار بات بتانے والا ہوں جو بالکل آپ نے کبھی سنا بھی نہیں ہوگا. تو انشاءاللہ میں بتاؤں گا. فی الحال آپ ویڈیو دیکھیں اور آخری تک دیکھیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور میرا جو فیس بک پیج ہے اس کو بھی فالو بھی کریں اور ویڈیو بھی شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے فرینڈس کے ساتھ. تو انشاءاللہ میں آپ کو وہ بات وہ جو مزیدار بات ہے جو بالکل ڈیفیکلٹ بات ہے میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا. لیکن فی الحال آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. میں آپ کو وہ پلاٹ بھی دکھاؤں گا جو جہاں پر ٹرالی خالی کرتے ہیں اور بالکل ٹرالی خالی آتے ہیں. یہ ابراہیم خان آ رہا ہے پرچی اٹھاتے ہوئے. یہی بات میں آپ کو بتانے والا تھا جو بہت ہی ڈیفیکلٹ بات ہے. ایک پرچی اٹھائی ہے. ایک پرچی اٹھایا یہ پرچی اٹھا لیا. یہ ہوتا ہے اعتبار, یہ ہوتا ہے یقین. یہاں پر کوئی آدمی بھی نہیں ہے لیکن ایک پرچی اٹھایا ہوا ہے. یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ پرچی والا سسٹم ہے. کوئی آدمی یہاں پر نہیں ہے لیکن الحمدللہ لوگ یقین بھی کرتے ہیں, اعتبار بھی کرتے ہیں. لیکن یہ پرچی ایک ڈرائیور ایک ہی پرچی کا ایک ہی چکر کا ایک ہی پرچی اٹھاتے ہیں. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابراہیم خان نے ایک پرچی اٹھا لیا. یہ میرے ہاتھ میں پرچی کا جو شاپر ہے یا کاغذ ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر جو ٹرالی خالی کر رہی ہے, ٹرالی لوڈ ہو کے جا رہا. یہاں پر جو ڈرائیور حضرات ہیں جو ہمارے بھائی ہیں بھتیجے ہیں جو ٹرالی خالی کرتے ہیں یہاں پر ایک پرچی اٹھاتے ہیں. یہ لوگ اتنا ہم پر یقین بھی کرتے ہیں, اعتبار بھی کرتے ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں, یہ تقریباً ہر دفعہ یہ لوگ اس طرح ہم سے کرتے ہیں کیونکہ پتہ ہوتا ہے ان لوگ سے بیماری نہیں کرتے ہیں, فراڈ نہیں کرتے ہیں. کام الحمدللہ ایک نمبر کرتے ہیں, چاہے گھنٹے میں ہو, لوڈنگ میں ہو, چاہے اور کام ہو. لیکن یہ لوگ یہاں پر مرشی نہیں کھلارتے یا مرشی یہاں پر نہیں بٹھاتے. یہ وہ کہتے بس آپ جانو تمہارا ایمان جانے. تو اس وجہ سے میں آپ کو جو مزے کا بات بتانے والا تھا وہ یہی بات ہے جو میں بتانے والا تھا. دیکھ یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے. یہاں پر ہم ایک پرچی اٹھاتے ہیں. جو ڈرائیور آتے ہیں ایک پرچی اٹھاتے ہیں, ایک چکر کا ایک پرچی اٹھاتے ہیں. یہ ہوتا ہے ان لوگوں کا اعتبار ہم پر. الحمدللہ ہمارے اس علاقے میں بہت بڑا نام ہے کام کے حوالے سے. ایک نمبر کام کرتے ہیں اور ایک نمبر کام ہماری عادت ہے. بیماری نہیں کرتے ہیں, فراڈ نہیں کرتے ہیں. اور اس کے باوجود ایک چاہے ہمارے مشین گھنٹوں میں ہو الحمدللہ صحیح کام کرتے ہیں, چاہے لوڈنگ میں ہو اور ٹرالی کے لحاظ سے یا جو بھی ہو, لیکن الحمدللہ کام ایک نمبر کرتے ہیں. یہ دیکھ یہی ہمارا ثبوت ہے, یہی ہمارا فخر ہے جو ہم لوگ اس طرح کام کرتے ہیں. لوگ اتنے اعتبار کرتے ہیں ہم پر. یہ اب کیم خان آ رہا ہے پرچی اٹھانے کے لیے. اب میں پہنچ چکا ہوں اسی پلاٹ پر جہاں پر ٹرالی خالی کرتے ہیں. یہ ٹرالی خالی کرتے ہوئے یہ پلاٹ بالکل سیٹ بائی سیٹ پلاٹ ہے. اس پلاٹ پر ہم نے ٹرالی خالی کرنے یہ بالکل کام سیٹ بائی سیٹ تقریباً آپ یہ سمجھ 2 کلے کا فاصلہ ہے. یہ کیم خان نے ٹرالی خالی کرتے ہوئے اب واپس جا رہا ہے اپنے ایکسکیویٹر مشین کی طرف. یہ چاچا بلیڈ والا ماشاءاللہ کتنا کام چاچا دیکھ لیں, اس کی عمر دیکھ لیں, اس کا کام دیکھ لیں. ماشاءاللہ کتنا ٹیٹ استاد ہے, کتنا کام استاد ہے. یہ بالکل ٹریکٹر کو روکنے نہیں دیتا ہے, بالکل چال دے رہا ہے زبردست انداز سے. یہ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں چاچے کو. اور ٹریکٹر میں ٹیپ سٹارٹ کیا ہوا, وہی پرانا رسم و رواج جو پہلے زمانے میں تھا. آج بھی کچھ لوگ یہ ٹریکٹر میں ٹیپ چلاتے جو خاص طور پر جو ڈرائیور حضرات ہوتے ہیں وہ ٹیپ کے بغیر گزارا نہیں کر سکتے کیونکہ ٹیپ جو ان کا ایک ہوتا ہے کہ شغل مذاق ہوتا ہے. یہ اب دیکھ سکتے ہیں اسی پلاٹ پر ہم نے ٹرالی خالی کر کے یہ چاچا کتنے تیز انداز سے یہ جو مٹی ایک لیول کرا ہے. یہ کیم خان جا رہا ہے خالی لوڈ کرنے کے لیے ایکسیویٹر میں. یہ پلاٹ ہے, اسی پلاٹ پر ہم نے یہ مٹی ڈالنا جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا
تقریباً 200 چکر یا 250 چکر اس پلاٹ پہ آ جائیں گے. یہ اس پلاٹ ہم نے خالی کرنا. ڈھانچے کو دیکھ لو ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے کام کر رہا ہے. اور انشاءاللہ یہاں پر میں اپنا ولاگ اینڈ کروں گا. پھر انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ پہ. تو اپنا خیال رکھیے. اب تک اتنا. اللہ حافظ. تھینک یو. بائے. شکریہ.